शिकार बुता कि आईनी जिसमें कलर और में ज़मीन आँख यक बुता ये हैं उन्होंने, और उन्होंने स्पेशली ये एक डीप मैसेजेस हैं. जिस्मानी ख्वाहिशात या एक हवस, आप उसे मोहब्बत का नाम नहीं दे सकते हो. टाइम पचकुर्ता अरे जोस्कनो पुरस्कनो क्नेस्ते के कतीबी मर्दों में कुछ का कतीबी की चीज़ा पड़ता अरे जोस्कनो पुरस्कनो क्नेस्ते. यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान सिटी कैंपस में BS फाइन आर्ट्स के ग्रेजुएट्स तलबा व तालिबात की जानिब से 8 रोज़ा आर्ट्स एग्जीबिशन इनेकाद किया गया है. लोगों की बड़ी तादाद में आमद रफ्त जारी है और आर्टिस्टों की हौसला अफजाई कर रहे हैं. आइए इन आर्टिस्टों से पूछते हैं कि वो अपनी आर्ट की तवज्जुह से दुनिया को क्या पैगाम देना चाहते हैं. मेरा नाम जियंद बलोच है और माशी फंजगुर ताल्लुक़दार हैं. मानी कार है मौल मुराद ऐश हैं कि माँ उदास टाइम के इलाक़े होती रहे और राश टाइम में वो गेंदन ने तो हमें अमी चीज़ से ना आता और अमी चीज़ माँ गेंदा गए हर टाइम हर घंटे नहीं सर हर वादा अमी चीज़ गेंदा गए मायूसी है शिकार है मरतम कारोबार फुल टफ कनक होता है उदय बाडरी नहीं वास्ता आइन बाज़ मुश्किलात भी थे आस्ता और माँ अमी चीज़ लोटा कि ये चीज़ माँ बनते हैं माउथी स्कल्पचर था हमें ये चीज़ शो करता है कि उदय मर्दों अनु अच्छो मायूसी शिकार बुता कि आईनी जिसमें कलर और में ज़मीन आँख यक बुता. मेरा नाम मोहम्मद सैद है और मैं मुस्लिम बाग से ताल्लुक़ रखता हूँ. तो ये मेरा जो टॉपिक है ये कल्चर के नेगेटिव असरात जो हम इंसानों पे, तो उसको मैंने अपने स्कल्पचर में दिखाने की कोशिश की है जिसको सूरियल स्कल्पचर बोलते हैं. तो इसका जो मतलब ख़ास वो है इसमें बैलेंस है. जो मर्द इसको बैलेंस कर पाते और लड़कियां इस चीज़ को बैलेंस नहीं कर पाती. जो नेगेटिव असरात है बचपन से ही मतलब हम लोगों पे मुसल्लत है कल्चर, चाहे हम लोग को उसका नॉलेज हो ना हो, चाहे कल्चर हमारा बुरा हो चाहे अच्छा हो, लेकिन ये मुसल्लत होता है 18 साल की उम्र तक उन पर मुसल्लत होता है. फिर उसके बाद लड़के खुद मुख्तियार होते, वो इस चीज़ को बैलेंस कर पाते हैं, लेकिन लड़कियां मरते दम तक किसी में फंसी रहती है. मेरा नाम हनीफ़ा है, मैं यूनिवर्सिटी ऑफ बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखती हूँ और मेरे फाइनल ईयर है और मेरी थीसिस अभी चल रहा है. तो रोटी मैंने इतना बड़ा, आप कह रहे हो किस लिए बनाया ना, इतना बड़ा मैंने इसलिए बनाया कि मैं चाह रही हूँ सब लोग एक साथ ही आ जाए, एक साथ ही खा लें. तो ये मेरा मकसद थी और मेरी रोटी बनाने का मकसद यही है कि सब लोग एकसान हो जाए. इस तरह नहीं है, सब लोगों को मसवी हक देना चाहिए. मनी नाम शमसुल निसाई, माँ पंजगुर से ताल्लुक़ रखी और मनी जो तीसरा टॉपिक है आप बलूचिस्तान में एजुकेशन की पसमंदगी और अम्मा शमचो गेंदगा है कि बलूचिस्तान तहा माशाल्लाह दोरीन चीज़ अस्ते रकबा लिहाजा भी माजा ने, लेकिन अम्मे अद तालीम नहीं इसते में तालीम में कमी है. अम्मे अद मतलब जब स्कूल अस्ते टीचर्स नहीं टीचर अस्ते स्कूल नहीं अस्ते या कि अमूमन अम्मे जो टीचर्स ना आ गोस्ट टीचर कहलाए ना परचा कि गा रहा दौर सुनाबन के कोजा आया और मन जो ये बनाई था स्कल जो मनी हंसते इसी मतलब इसी के अम्मा जो हवा स्टूडेंट अम्मा लाचार बेबस अम्मे का सावाज घोषणादारी थे अम्मा प्रोटेस्ट करना हड़ताल करना कि हमारा एजुकेशन भी दे, हमारा तालीम भी दे, हमारा कलम और पेंसिल भी दे, लेकिन हमें आवाज़ कस घोषणादारी अगर मशर दूनी तरफ बेचारी जो लगी कि ये दूरी वर्ड्स शिदपा रहेगा यहाँ मानशर अमावती गवर्नमेंट और इंतज़ामिया जो हमें मामा को शगलूटी ने कि मतलब करप्ट और करप्शन करना में जो हंसते बजट हो तो शिकायत हैं, लेकिन ये हमें स्टूडेंटों तक की सर न करना. पहले अपनी तारीफ़ करें और ये बताएं कि एग्ज़िबिशन के हवाले से आपकी तासुरात क्या. अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अरीबा है और मैं यहाँ एग्ज़िबिशन देखने आई हूँ. यहाँ पे बहुत सी पेंटिंग्स हैं, अलग अलग तरीक़ों से लोगों ने बनाया है. यहाँ पे बहुत से अलग अलग मैसेजेस दिए हैं उन्होंने, और उन्होंने स्पेशली ये एक डीप मैसेजेस हैं. लोग अगर कोई आता है वो देखता है एक खूबसूरती के लिहाज से पेंटिंग को, लेकिन एक पेंटिंग की पीछे की मीनिंग बहुत डीप होते हैं. अगर कोई आता है और हम उससे पूछते हैं कि यार ये आपने कैसे बनाया है ना,
وہ ہمیں اس طریقے سے انٹروڈیوس کرواتے ہیں اپنے پینٹنگ سے کہ شاید ہم بولتے ہیں یہ ہماری زندگی کا ایک میسیج ہے، ایک لیسن ہے. یہاں پہ ہر کسی نے بہت الگ الگ طریقوں سے جو ہے یہ پینٹنگز بنائی، سجائیں، اور ان میں بہت محنت بھی لگی. سب کے کام بہت اچھے ہیں، سب نے بہت محنت کی ہے اور بہت اچھا ان لوگوں نے پرفارم کیا ہے. اگر کوئی باہر کا آتا ہے تو وہ سرپرائز ہوتا ہے کہ واؤ. میں فائن آرٹس کی اسٹوڈنٹ ہوں، اب گریجویٹ ہو چکی ہوں. اچھا، میرا جو اوور آل تھیم ہے وہ ہے محبت. میں لوگوں کو یہ میسیج دینا چاہتی ہوں کہ دیکھیں محبت ان کی بھی تھی. جو میں نے پینٹ کیا ہے، جو فوک سٹوریز میں نے اٹھائی ہے، ہیر رانجھا، سسی پونو، ان کی بھی محبت تھی. ان کی محبت آج بھی زندہ ہے. مگر جو آج کل محبت ہے، اگر ہم اسے محبت کا نام دیتے ہیں تو وہ محبت نہیں ہے. جسمانی خواہشات یا ایک ہوس، آپ اسے محبت کا نام نہیں دے سکتے ہو. ٹھیک ہے، محبت میں یہ ساری چیزیں اتنی میٹر نہیں کرتی ہیں. محبت دوری میں بھی ہو سکتی ہے. ضروری نہیں کہ آپ کو جس سے محبت ہو آپ اسے ہمیشہ کانٹیکٹ میں ہی رہو. آپ ہمیشہ اس کو اپنے پاس ہی پانا پسند کرو. یا محبت میں شادی ضروری نہیں ہے. لائک آپ کو اگر کسی سے محبت ہوتی ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ آپ کو حاصل بھی ہو جائے، کیونکہ محبت تو لا حاصل ہے. محبت آپ کو خودکشی کرنا نہیں سکھاتی ہے، محبت آپ کو صبر کرنا سکھاتی ہے. تو اگر آپ کو کسی سے محبت ہوتی ہے تو آپ اپنی محبت پہ اتنا یقین رکھیں کہ آپ اس چیز پر صبر کر سکیں اور اس محبت کے تھرو آپ اللہ تک جا سکیں کہ بھئی ایک وہی خدا ہے جو مجھے میری محبت دے گا، مجھے صبر کرنا سکھائے گا. محبت میں برداشت بہت ضروری ہے، جو آج کل کی نوجوان نسل میں نہیں ہے. آج کل کی نوجوان نسل محبت کو اپنے آگے ایک طرح کی شیلڈ بنا کے اپنے پیرنٹس کو بلیک میل کر رہی ہیں. اپنے پیرنٹس کو مطلب اس حد تک ان کو تنگ کر دیتے ہیں کہ نہیں بس ہمیں چاہیے تو یہی چاہیے. تو یہ چیز غلط ہے. محبت آپ کو یہ چیز نہیں سکھاتی ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کی ڈس رسپیکٹ کرو، آپ سوسائڈ کمٹ کرو، آپ گھر سے بھاگ جاؤ. نہیں، محبت آپ کو یہ نہیں سکھاتی ہے. محبت آپ کو اس انسان کی عزت کرنا سکھاتی ہے جس سے آپ کو محبت ہو. محبت آپ کو آپ کے پیرنٹس کی عزت کرنا سکھاتی ہے، آپ کو صبر کرنا سکھاتی ہے. میں بھی بلوچستان یونیورسٹی کا اسٹوڈنٹ ہوں. یہاں پہ دوسرے بلوچستان کی سٹی کیمپس میں آج میرے دوستوں نے مجھے انوائٹ کیا، اور ڈسٹرکٹ چاغی کے ہمارے دوست ہے، اور مقرام بیجنگ کے جو ہمارے دوست ہے پنجور کے، انہوں نے ہمیں انوائٹ کیا. جو یہاں پہ میں گیا مجھے بہت خوشی محسوس ہوئی. جی، میرا نام راشد علی ہے. میں یہاں کا ایک اسٹوڈنٹ ہوں مرسن یونیورسٹی فائن آرٹ ڈپارٹمنٹ کا. ابھی جو ہمارا ہے وہ فائنل تھیسس شو ہے، اور میں بیسکلی چاغی کا ہوں. اور میرا جو کام ہے یا میرا جو سبجیکٹ ہے وہ یہاں کے ایموشنز، ایکسپریشنز، فیلنگز ہیں، ان کو تھرو میڈیم، کلرز، پیٹرنز اور فگر کے میں ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں. اچھا، میرے کام میں آپ لوگ دیکھ رہے ہو کہ اس میں نے جو میڈیم یوز کیا ہے اس کو ہم ٹپر کہتے ہیں بلوچی میں، یا نمدہ کہتے ہیں. وہ سارا پروسیس بیڑ کے بال سے بنا ہوا ہے. پھر اس میں نے پیٹرنز یوز کیے ہیں. یہ پیٹرنز میرگڑھ سے لے کر آج تک ہم لوگ استعمال کرتے ہیں، تو وہاں سے میں نے اٹھائے ہیں. اس کے علاوہ جو میں نے یہاں پر کلر یوز کیا ہے اس پر میرا ایک پراپر ریسرچ ہے، جو کلر کی سائیکلوجی ہیں، یہاں کے لوگ کس طرح کے کلر یوز کرتے ہیں. تو مجھے پتہ چلا کہ یہاں کے لوگ زیادہ تر وہ ڈیپ اور سمپل سادے کلر پسند کرتے ہیں، تو وہ میں نے اپنے کام میں لایا. اس کے علاوہ میں نے لوگوں کے جو ایموشنز اور ایکسپریشنز ہیں اس پر ایک ڈیپ اسٹڈی کی ہے. تو میرے اگر آپ فگر اس میں دیکھیں گے تو ان میں ایموشنز آپ کو تھرو لائنز، تھرو آئیز وہ آپ کو نظر آئیں گے. منی نام رحمت بلوچ ہے، منی تعلق شاہ پنجگور ہیں. میں یہ آرٹ بنائی تک یہ معاشرے تا خاص کر مقران بلٹے تا سے قسم مردم مند دستا ہوتی چمانی تا. یکی ہستیں کہ توپک والا مردم ہے، یکی ہستیں سیرے مردم ہے، یکی ہستیں غریب طبقہ ہے مردم ہے. مایا نا یہ میسیج دے ایک لوٹین نے کہ کسی بائدیں برزا ایک چیزی بھی کہ آرہ کنٹرول کرت پہ کنتے ہیں. بھلے ماں کی تالا بنائی تک ایشانی تا ماں یوز کرتا فائبر گلاس یوز کرتا اور لاسانی شیٹ یوز کرتا. ماں ایشانی آر تالا شیفا بچارے کے برزے لاکانی اما کڑی یکی پچ سکا کرتا، یکی نیام تاکیے پچ کرتا، یکی پورا بند کرتا. یہ معاشرے تا سے مردم آمی وڑا کلاش والے لاکھ ہر ٹائم پچ کرتا. ارے جسکنو پرسکنو کنیستے کہ کتی بھی مردم یہ کچھ کا کتی بھی ایک چیزا پڑتا. ارے جسکنو پرسکنو کنیستے اور دومی ماں سیرے مردمان ایدا ہائی لائٹ کرتا کہ سیرے مردم ہر ٹائم ہوتا درمیان اداری تھے. ارے یک کو واسطے گزر رہا آگے وہ تھی قبلہ سکا پچ پہ کن تو کلاش والے نہیں لینا روتے ہیں، آگے سکا بندی پہ کن وہ غریب لینا روتے ہیں. دگنا پالیسی چلائی نہیں تھے، نہ وہ تر یہ سے رکھتے نہ وہ تر آ سے رکھتے ہیں. سیمی مردم میں بنائی تھا غریب آئی والا کو شو برزی سطح چٹ بند کرتا. آر گپے جنگ اتھارٹی نے اس نے آگے انچ کو گپے جنتے یا واپس جنک بھی تھے یا پلا واپس کاٹ دیے تھا. دور دیکھ بھی پڑ چکے اس طرح غریبی یہ لیبل لگ گیا تھا. آرٹ معاشرے کی عکاسی کرتا ہے. آرٹسٹ اور فنکار
दरअसल माशरे के तर्जुमान होते हैं। वो अपनी फन और आर्ट के तवज्जुह से माशरे की जज्बाती, नफ्सियाती और ज़हनी कैफियत को कैनवस पर नुमाइश करते हैं और माशरे की समाजी, सकाफती और माशी हालत को उजागर करते हैं। दीवारों पर चस्पा किए गए तलबा व तालिबात के हार्स इस बात की तस्दीक करते हैं। आखिर में लोगों ने कहा कि माशरे को इन फनकारों की हौसला अफजाई करनी चाहिए ताकि फ़न को फ़रोग मिले और फ़न ज़िंदा रहे, क्योंकि अगर जब फ़न ज़िंदा रहेगी तो माशरा ज़िंदा रहेगा। सरफराज शाह, गिदरुश पॉइंट, कोयटा। मज़ीद दिलचस्प मालूमात और ख़बरों से आगाह होने के लिए गिदरोशिया पॉइंट फेसबुक पेज, इंस्टाग्राम, ट्विटर को फॉलो और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकॉन बटन दबाना ना भूलें ताकि मकरान समेत बलूचिस्तान की खबरों से जुड़े रहें।